بسم الله الرحمن الرحيم. دين خدا بيجينا وسبي مرنا هاي علامة مؤمن كي غور ستم سننا جو بھی کرے گا اس پہ عمل مشکل ہو جائے گی القرآن کو پڑھنا ذکر خدا کرنا قرآن کو پڑھنا ذکر خدا کرنا اے سلوان تجھے ہم زندہ جنا دیں گے ایک پل پہ ہم موت کی نیند سنا دیں گے کیا ہے عظمت قرآن کی تجھ کو بتا دیں گے یہ تو ہماری جان ہے مومن کی اس کے لیے مرنا اس کے لیے مرنا لازم ہم پہ فاضل قرآن کی کرنا جو بھی اٹھائے ان کے لیے سر کو اڑا دینا ہم قرآن کے حافظ ہیں دین خدا کے محافظ ہیں سب کو بتا دینا نعرہ لگا دینا سب کو بتا دینا نعرہ لگا دینا مولا عمر فاروق سے شجاعت تو دے دے خالق ابن ولید سے ہمت تو دے دے اور سلام الدین کی جرت تو دے دے واسطہ تجھ کو آقا کا مولا علی کا تو صدقہ کو عطا کرنا مولا عطا کرنا ہم کو عطا کرنا مولا عطا کرنا لازم ہم پہ فاضل قرآن کی کرنا جو بھی اٹھائے ان کے لیے سر کو اڑا دینا ہم قرآن کے حافظ ہیں دین خدا کے محافظ ہیں سب کو بتا دینا نعرہ لگا دینا سب کو بتا دینا نعرہ لگا دینا جس نے کی بے حرمتی رب کے قرآن کی لعنت اس پہ ہے بے شک میرے مولا کی اس سے ہے ناراض خدا ہے ناراض نبی اس پہ ہے معافی لازم دل سے ہے توبہ لازم رو رو کے کرنا رو رو کے کرنا رو رو کے کرنا اس کو تم پڑھنا اور عزت کرنا فیض جہاں میں عظمت اس کی ہے برتر نیکیاں بے شک پاؤ گئے اس کو تم پڑھ کر آقا کا یہ کہنا اس کو تو پکڑے رہنا اس کو تو پڑھنا عرش بابانا اس کو تو پڑھنا عرش بابانا